بہار میں ایم ایس کی لاپرواہیاں عروج پر پہنچ گئی. شعبہ حادثات میں سرجن کے فرائض نیب قاصد نے سنبھال لیے. ہسپتال کی سیکورٹی سے لے کر علاج تک درجہ چہارم کے نیب قاصد اور چوکیدار نے سنبھال لیے. مزید دیکھتے ہیں اسنیم خان کی اس رپورٹ میں. کیرول پکا میں محکمہ صحت کا بابا آدم ہی نرالا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کیرول پکا کے شعبہ حادثات میں نیب قاصد نے ڈاکٹر بن کر سرجن کے فرائض سنبھال لیے ہیں, جبکہ شعبہ حادثات میں زخمیوں کو ٹانکے لگانے, پٹیاں کرنے اور ادویات لکھنے کا کام بھی نیب قاصد کے حوالے کر دیا گیا ہے. سرکاری ہسپتال میں ایسے واقعات ہونا کوئی نیا کام نہیں ہے. ہر دوسرے تیسرے ڈاکٹر کی جگہ پر جو ہے نان کوالیفائڈ پرسن ہی ڈیوٹی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, جبکہ ڈاکٹر چھٹیاں انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. میڈیکل سپرنٹینڈنٹ لاپرواہی اور ملازمین کی فرائض میں غفلت پر پردہ پوشی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. الٹا نشاندہی کرنے والے افراد کو ہی برا بلا کہا جاتا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہسپتال میں موجود عملہ یا نیب قاصد ہاتھوں میں بغیر پیپر واش لگائے ہوئے جو ہے زخموں کو ہاتھ لگا رہے ہوتے ہیں, لیکن جبکہ میڈیکل ہسٹری بھی اس بات پر زور دیتی ہے کہ بغیر واش پیپر لگائے ہوئے جو ہے زخموں کو ہاتھ نہیں لگا سکتے, لیکن ٹی ایچ کیو ہسپتال کیرول پکا ان تمام چیزوں سے جو ہے بالا تر ہے. افسوسناک امر تو یہ ہے کہ ایم ایس کے کمرے میں کنٹرول روم بھی موجود ہے, جس میں تمام تر سی ٹی سی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں, جن میں بیٹھ کر تمام تر صورتحال کا جائزہ لیا جا سکتا ہے. لیکن افسوس ایم ایس تمام تر صورتحال دیکھنے کے بعد بھی خاموش ہے. ان کی خاموشی عوام کے لیے سوال نشان بن گئی ہے. اس خاموشی کو ایم ایس صاحب کی مجبوری قرار دیا جائے یا بے بس